बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10वीं जमात के तलबा व तालिबात से मैं एक बार फिर मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आपने आज तक गज़ल का एक बहुत बड़ा हिस्सा पढ़ा, नज़म के बारे में, और इसके अलावा आपने यहाँ नात के बारे में भी और मरसिया के बारे में भी पढ़ा। नज़म का एक हिस्सा मैंने आपको पढ़ाया है, नज़ीर अकबर आबादी। नज़म के बारे में आपको मैंने बताया है कि नज़म क्या होती है। नज़म की 4 किस्में हैं। आज मैं आपको चकबस्त का लिखा हुआ एक नज़म जो सबक आपके इस किताब में है वही पढ़ाऊँगा। रामचंद्र जी माँ से रुखसत लेते हुए, क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरे नज़र पे दीदे हसरत से की निगाह, जंबिश हुई लबों को बरी एक सरदा, ली गोशहाय चश्म से इश्कों ने रुख किला, चेहरे का रंग हालते दिल खोलने लगा, हर मोय तन जुबां की तरह बोलने लगा, आखिर इसी रियाज का कुफले दहन खुला, वह था दहान जख्म के बाबे सखन खुला, एक दफ्तर मजालिम चरखे कोहन खुला, अफसाना ये शदाए दरंजो सखन खुला, दर्द दिल गरीब जो सर पे बयान हुआ, खूने जिगर का रंग सखन से आया हुआ। प्यारे बच्चों, रामचंद्र जी के बारे में आपको मालूम है कि रामचंद्र जी एक ऐसे शख्स थे जिन्होंने इस दुनिया को कुछ तो दिया है। उन्होंने दुनिया में आकर अपनी ज़िंदगी को औरों के लिए सर्फ किया। जब रामचंद्र जी को ये हुक्म मिला कि उसको बनवास जाना है, पहले ये देखेंगे कि बनवास क्या हो जाएंगे। राम के बाप को 3 बीवियां थी। एक का नाम था कौशल्या, दूसरा सुमित्रा और कैकेयी। जब इनके बाप बुढ़ापे की तरफ बढ़े तो उन्होंने सोचा मैं अपनी जगह राम को तख्त पर बिठाऊंगा। मगर जो इस दशरथ जो बादशाह था, यानी राम के बाप को एक बार बीवी ने एक जंग में बचाने के इवज़ 2 अहदे लिए थे। इसने सोचा कि अब मेरे बेटे के बजाय अब ये राम को तख्त पर बिठाने वाले हैं, क्या मैं इसको वो वादे याद दिलाऊंगा। तो जब बादशाह को राम के बाप को अपनी बीवी ने वो वादे याद दिलाए, तो उसने उन वादों का पालन करते हुए, उन वादों को पूरा करते हुए राम को बनवास के लिए निकालने का हुक्म दिया। जब वो बनवास के लिए निकले, इससे पहले बाप से रुखसत लेते हुए जब वो माँ के पास गया तो माँ की क्या हालत थी कि अपने लखते जिगर को अपने से दूर निकालने के लिए जो आखिरी मुलाकात हो रही थी, उसी का मंजर चकबस्त ने अपने इन अशआर में किया है। क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरे नज़र पे दीदे हसरत से की निगाह।
کس حال میں وہ ماں ہوگی اس وقت، اس پر کیا گزرتا ہوگا جب اس کا بیٹا، پیارا بیٹا، نوری نظر اپنے آنکھوں سے دور ہونے کے لیے اس سے آخری بار ملاقات کے لیے آ رہا ہوگا۔ جنبش ہوئی لبوں کو بری ایک سرد آہ لی گوشہائی جسم سے اشکوں نے رخ گرا۔ سرد بری آہ یعنی ایک لمبی ہائے ہائے، یعنی آہ جو بری، جس میں غم تھا، جس میں مایوسی تھی، جس میں اداسی تھی، یہ آہ بھرتے ہوئے اس کے آنکھوں سے آنسو نکل آ کر اس کے رخسار سے ٹپکنے لگے۔ مگر چہرے کا رنگ حالت دل کھولنے لگا، ہر موئی تن زبان کی طرح بولنے لگا۔ یہ حالت آنکھوں سے آنسو اور لبوں سے وہ سرد آہ، چہرے سے مایوسی اور اداسی، رنج و غم کا وہ حال اس کے چہرے پر عیاں ہو کر آخر کار اس نے اپنے منہ کا تالا کھول دیا۔ آہ اسیر یاس کا کفلے دہن کھلا، وہ تھا دہان زخم کے بابے سخن کھلا۔ جو ہی اس کے دل، اس کا منہ یعنی اس کی زبان، یعنی اس کے منہ کا تالا کھلا تو دل پر لگے ہوئے زخم کے وہ چھینکے، وہ چھلکے، وہ غم، وہ اداسی اب عیاں ہونے لگے۔ ایک دفتر مظالم چرخے کہن کھلا، افسانہ یہ شدائے، افسانہ یہ شدائے ترنج و غم کھلا۔ سمندر اداسی کے سمندر میں ڈوبی ہوئی، اداسی کے سمندر میں ڈوبی ہوئی یہ ماں جب اپنے منہ کا تالا کھولتی ہے تو تکلیف، دکھ، رنج، الم، زیادتی کی کہانی بیان کرنے لگی۔ ایسا لگا کہ آسمانوں کے ظلمتوں کا ایک دفتر کھل گیا، باتوں کا دروازہ کھل گیا۔ ایک غریب نے اپنے دل کی درد کی کہانی بیان شروع کی اور اس کے جگر کے خون ہونے کا بیان ظاہر ہونے لگا۔ یہ چکبست لکھنوی کیا کہتا ہے کہ جب رام چندر جی نے درد بری فریادیں ماں کی زبان سے سنی تو اس کے ٹوٹے ہوئے دلوں پر غموں کی تیز تلوار کی چوٹ لگ گئی۔ ان کی حالت یہ ہو گئی، یعنی ماں کی زبان سے اپنے جدائی، اپنے فراق، الگ ہونے کا جو غم، جو مایوسی اس کی ماں کو ہوئی تھی، وہ بیان سن کر رام چندر جی پر کیا گزرا کہ اس کے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہی تھے، لیکن انتہائی ضبط کر کے یعنی آنسو کو باہر آنے سے اس نے روک دیا اور زبان کھولنے کے بجائے اس نے خاموشی کو ترجیح دی۔ کہتے تھے کہ لوگ دیکھ کر ماں باپ کا ملال، ان بے کسوں کی جان کا بچتا ہے اب محال۔ یہ حال
جو ایک ماں اور بیٹے کے درمیان آخری گفتگو میں جو منظر، مایوسی، اداسی، رنج و غم کی لہریں جو سامنے آ گئی، شاید ہر کسی کو یہ اندیشہ تھا، شاید یہ حال دیکھ کر ان دونوں کا بچنا محال ہے۔ پہلے بچوں، سارا میں اس لیے آپ کو نہیں پڑھا سکوں گا کیونکہ بعد میں یہ ویڈیو آپ کو مشکل سے کھلتا ہے، اسی لیے میں مختصر طور میں نے ایک حصہ آپ کو پڑھایا۔ اگر اللہ نے چاہا زندگی رہی تو انشاءاللہ کل اور پڑھائیں گے۔ باقی وسلام۔